اجازت دیں، اللہ حافظ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ مجھے بہت خوشی ہے کہ میں نے جو ہدایت آپ کے ساتھ پیش کرنا شروع کی ہے، اس کا مجھے بہت کمنٹس باکس میں بھی جواب ملا ہے کہ آپ بہت اچھا کام کر رہی ہیں۔ بس آپ لوگوں کی دعائیں میرے ساتھ ہوں تو انشاءاللہ ضرور آگے تک ہماری یہ جائے گی۔ میرا نہیں خیال کہ اگر میں نے 1000 ویڈیو پوسٹ کر دی ہے عملیات وغیرہ کی اور وظائفوں کی، تو آپ کو کوئی نہ کوئی تو فائدہ ہوا ہی ہوگا، ٹھیک ہے؟ نمبر ایک۔ نمبر دو، میں جیسا کہ پہلے کہا، میرے ایک ویڈیو ہی آپ کو عامل بنانے کے لیے کافی ہے، ٹھیک ہے؟ نمبر تین، اگر آپ دل سے کریں تو ہر عمل باکمال، ٹھیک ہے، اور کامیاب ہے۔ عامل تو آپ لوگ بن جاتے ہو، کامل کوئی کوئی بنتا ہے، ٹھیک ہے؟ وہ طریقہ کامل کا جو ہے آہستہ آہستہ وہ بھی سمجھا دیا جائے گا۔ حضرات کے عمل عموماً 9 چندے جمعرات سے ہی شروع کیے جاتے ہیں اور جانے چاہیے، لیکن مجھے جو بزرگوں کی طرف سے اعمال ملتے ہیں وہ زیادہ تر چاند کی 9 چندی جمعرات، چاند کی 11ویں مطلب کہ شریف کو بھی شروع ہوتے ہیں، وہ بھی نایاب وقت ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس میں ہم آپ کو ہر عمل میں بتا دیتے ہیں کہ آپ کون سے جو عمل ہیں 9 چندی کو شروع کریں، اتوار 9 چندی اتوار کو کریں، 9 چندی پیر کو کریں، یا پھر 9 چندی جمعرات کو کریں، 9 چندی جمعے کو کریں، چاند کی 11ویں کو شروع کریں۔ یہ آپ کو بتا دیا، لیکن لاجواب طریقے ہیں۔ اکثر لوگ 9 چندی جمعرات کے بارے میں پوچھتے ہیں، مثلا آج چاند کی 2 یا 3 تاریخ ہے اور جمعرات کا دن ہے، یعنی کہ دیکھیں پہلی تاریخ ہے اور جیسے یکم اسلامک دنوں کے حساب سے پہلا دن ہے، ٹھیک ہے، یکم تاریخ ہے اسلامک تاریخ کے مطابق، اور دن بھی آ رہا ہے جمعرات کا، دن بھی آ رہا ہے جمعرات کا۔ چاند کی 2 تاریخ ہے تو دن بھی آ رہا ہے جمعرات کا، چاند کی 3 تاریخ ہے تو دن بھی آ رہا ہے جمعرات کا، اور جمعرات کا دن ہے تو یہ جمعرات 9 چندی کبھی نہیں کہلائے گی۔ اس سے وجہ کیا ہے کہ چاند کی 1 دن کی تاریخ جو ہوتی ہے نا، وہ ایک لگا لیں کہ عملیات کے درمیان، ٹھیک ہے، وہ ایک مطلب کہ پورے 100 دن کی ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا، 100 دن کی ہوتی ہے۔ پہلی تاریخ ہے 300 دن کی ہوتی ہیں، ان میں کسی کو نہیں پتہ لگتا کہ 9 چندی جمعرات کس دن ہے۔ یہ آج 9 چندی جمعرات کے بارے میں بات کی جا رہی ہے، ٹھیک ہے، اور اس سے آگے دیکھیں 3 دن گزر گئے ہیں بے شک جمعے، پھر اس کے آگے آ جائے گا جمعہ، ہفتہ، اتوار، پیر، منگل، بدھ، جمعرات۔ اس جمعرات کو چھوڑیں جو 3 دن تینوں تاریخوں کے درمیان آئی، پہلی، دوسری، تیسری میں سے کسی میں بھی آئی، جو اس کے بعد جمعرات آئے گی، جیسے جمعہ، ہفتہ، اتوار، پیر، منگل، بدھ، جمعرات، پھر وہ جمعرات جو ہے بے شک وہ 4 دن بعد ہے، 5 دن بعد ہے، پھر وہ جمعرات جو ہے 9 چندی جمعرات کہلائے گی۔ یہ آپ کے لیے وضاحت کے لیے بتا دیا گیا ہے، یہ علم عملیات کے جو ہے راز ہے۔ اس میں جتنا انسان گہرائی میں جائے اتنا ہی انسان کا جو دماغ ہے نا پھر وہ ہوتا ہے۔ آپ جو مین مقصد ہے وہی آپ کے لیے کافی بہتر ہے۔ کمرہ علیحدہ اور پرسکون، پاس اگربتیوں کا پورا، میں کہتی ہوں پیکٹ جلا دیا کریں۔ 9 چندی جمعرات والے دن بعد نماز عشاء اگر عمل شروع کر سکتے ہیں تو ضرور کریں۔ آرام اور سکون سے چوکڑی مار کر بیٹھ جائیں، التی پلتی مار کر بیٹھ جائیں، اول آخر 100 مرتبہ درود شریف آپ لازمین پڑھیں گے۔ اس کے بعد اللہ 2000 مرتبہ یا 1890 مرتبہ آپ پڑھیں گے اللہ اللہ اللہ، ایک ورد میں لے آئیں، اپنے آپ کو بھول جائیں کہ آپ کون ہیں، آپ کا کس مطلب کہ تعلق ہے، آپ کہاں کے رہنے والے ہیں، اتنے گم ہو جائیں۔ اور پھر دیکھیں ہر تسبیح مطلب کہ جب آپ کر لو تو پھر اللہ سے دعا کرو، مطلب کہ آپ نے 101 مرتبہ لفظ پڑھا اللہ اللہ، اسی وقت اللہ سے دعا کرو کہ جس مقصد کے لیے یہ کام شروع کیا ہے اللہ پاک اس میں برکت اور اپنی رحمت کو ساتھ میں مکس کر دیں، یا اپنی رحمت کو بیچ میں کا تعلق قائم کر دیں تاکہ ہم جلد کامیاب ہوں گے۔ بہت پیارا عمل ہے، ایک دفعہ کر کے دیکھیے گا۔ سب کچھ پڑھنے کے بعد آنکھیں بند کر کے 15 منٹ تک آپ نے ایسے چپ کر کے مراقبہ کرنا ہے، اپنے پیشانی والے حصے پہ بھی زور ڈالتے رہنا ہے، پڑھائی کے دوران بھی آپ زور ڈالتے رہیں۔ اس عمل کو لگاتار روزانہ کریں، وقت ایک مقرر ہو، بلا ناغہ ہو،
جو ہے ہرگز ناغہ اگر آپ نے کیا تو ہرگز کامیابی نہ ہوگی. جس چیز یا جگہ کا آپ تصور کرتے ہو, جس روز آپ کو وہ ظاہر ہو, یا پھر سمجھو آپ کا عمل چل پڑا اور اب آپ کامیاب ہو گئے, اس کے بعد عمل بند کریں, پھر جب آپ خواب میں بھی اس کو دیکھو گے تو وہ آپ کے سامنے ظاہر ہو, تو سمجھو اب آپ کی روحانی جو وہ تھی آنکھ کے پردے وہ ختم ہو گئے. اب آپ کوئی بھی بات سوچو فوراً حاضر ہوگی. اپنے کسی دوست کا سوچو, آپ نے کہنا کہ میں نے اس سے ملنے جانا ہے, فوراً اس کے پاس پہنچ جاؤ گے. کسی عزیز کے پاس جانا ہے, ہم نے ملنے جانا ہے, فوراً اس کے پاس پہنچ جاؤ گے. یہ بہت نایاب عمل ہے, اس کی قدر جانیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اجازت دے, اللہ حافظ. رکھیے گا, اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائی, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. ہر عامل کے لیے ضروری ہے کہ وہ حمزات, موکلات اور جنات اور حضرات کے اور پریوں کے اور فرشتوں کے عمل کرنے سے قبل اپنے اندر روحانی قوتوں کو پیدا کرے, اور اس سے عامل کے اندر زبردست قسم کی روحانیت اور روحانی قوتیں پیدا ہو جاتی ہیں, اور حضرات اور حمزات, موکلات, جنات اور پریوں وغیرہ کے عملیات میں یا عمل میں انشاءاللہ کامیابی ان کو ملتی ہے, اور وہ کامیابی سے ہمکنار ہوتے ہیں, اور کبھی بھی ناکامی نہیں ہوتی. اور جو لوگ ان کا یعنی روحانی قوتوں کو بڑھانے کا, روحانی آنکھ کا اور باطنی آنکھ کا چلہ نہیں کرتے, تو وہی لوگ ہیں جو کامیاب نہیں ہوتے عملیات کی دنیا میں. تو آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ جو ہم شرائط اور عمل میں طریقہ آپ کو بتاتے ہیں, وہ طریقہ آپ اختیار کریں تو آپ کے لیے بہت نایاب ہے. اور اگر ایک چلے میں آپ کو روحانی قوت اپنے اندر محسوس ہوتی ہے اور روحانیت ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہے, تو یقین مانیں آپ عملیات کی دنیا میں کامیاب ہوگے. نمبر دو, روحانی قوتوں کو بلند کرنے کے لیے آج میں نے جیسے کہ پہلے بھی کہا تھا کہ میں جو عمل آپ کو بتاؤں اور جو طریقہ اور شرائط بتاؤں وہ آپ لازم کریں. شرائط نمبر ایک, جگہ بالکل پاک صاف ہو, آپ بھی پاک صاف ہوں, غسل آپ نے کیا ہو, جنابت سے آپ نے پرہیز کیا ہو, یعنی گندگی سے آپ دور ہوں. نمبر دو, آپ جب بھی روحانی قوتوں کو محسوس کریں یا اپنی آنکھوں کو بند کریں, اس سے پہلے ایک طریقہ اختیار کریں. طریقہ وہ یہ ہے کہ جب بھی آپ مراقبہ روحانی قوتوں کو یعنی روحانی آنکھ, باطنی آنکھ اور تیسری آنکھ کا عمل جو آپ کو بتایا جائے کرنا شروع کریں, تو اس سے پہلے روئی کے دو پھپھولے, سپنج, دو پھوے لے کر پانی میں ہلکا سا ڈبو لیں, یعنی پانی میں ان کو بھگو لیں, پانی چھڑکا لیں, اور پانی نچوڑ کر بہت معمولی سا کالی مرچوں کا پاؤڈر اس پھپھولوں پر آپ لگا لیں اور ان کو مسل کر کانوں میں رکھ لیں. یہ آپ کے لیے روحانیت کو اجاگر کرنے کے لیے ایک نایاب تحفہ ہے, اگر کہیں تو نعمت اور رحمت ہے. دونوں کانوں میں جب آپ رکھ لو تو یہ آپ کو تھوڑی سی گرمی, جلن اور دنیاوی لوگوں کی آوازوں سے دور رکھے گی, اور آپ کی جو اندر کی آواز ہے وہ آپ کو دوسری دنیا میں لے جانے کا ذریعہ بنے گی. نمبر تین, اگر آپ نے عمل کرتے ہوئے اپنے اندر یہ بات رکھی کہ پتہ نہیں یہ عمل مضبوط ہے کہ نہیں, یہ عمل ٹھیک ہے کہ نہیں, تو کبھی بھی آپ کامیاب نہیں ہوگے. روحانیت کو اجاگر کرنے کے لیے روحانی اور جو بھی چلہ یا ریاست آپ کو بتائی جائے اور ذکر ذکرات بتایا جائے, اس پر مکمل توکل رکھیں. سب سے پہلے توکل رب مضبوط رکھیں, اللہ پر توکل یقین کامل, اور اللہ سے ایک رابطہ قائم کرنے کا سوچ اپنے اندر رکھیں تو جلدی کامیاب ہوں گے, ورنہ آپ کی ریاست اور چلہ اور عملیات بیکار ہیں. ہر انسان کے اندر روحانیت ہوتی ہے, روحانیت موجود ہوتی ہے, کسی میں کم کسی میں زیادہ ہوتی ہے, اور کسی میں اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ پہلے روز ہی مشاہدات نظر آنے لگ جاتے ہیں, لیکن بعض لوگوں کی دیری ہوتی ہے, اس لیے ان کو تین چیزوں کا مشورہ دیا جاتا ہے تاکہ آپ
ان تین چیزوں کی مدد سے روحانیت کو اجاگر کر سکیں. نمبر 5، ایسے لوگ جو عصبی مرض میں مبتلا ہوں، دوروں میں یعنی کسی پر زیرو کا ہونا، مسلط ہونا، سفلی جنات کا مسلط ہونا، ایسی چیزیں اگر ہوں تو وہ ان عملیات سے پرہیز کریں اور روحانی قوت وغیرہ کا بھی عمل نہ کریں، کیونکہ اگر آپ پھر عمل کرتے ہو تو یہ پھر خطرناک ثابت ہو سکتا ہے اور خطرہ عظیم ہو سکتا ہے. اس چیز کا خاص خیال رکھیں کہ کوئی بھی مریض یعنی جس کے اوپر جادو وغیرہ یعنی جنات کا اثر سایہ پہلے بھی رہ چکا ہو یہ عمل نہ کرے. آگے جس طرح بھی آپ کو طریقہ بتایا جائے وہ آپ لازم اختیار کریں. جو عمل جس طرح بتایا جائے گا، جیسے ہی اس کا طریقہ بتایا جائے، جو ذکر بتایا جائے، آپ وہی ذکر اختیار کریں گے. اس لیے غلطی کی کسی قسم کی گنجائش نہ کریں. روحانیت، روحانی آنکھ میں اگر آپ کو کہا جاتا ہے کہ آپ لیٹ کر، اٹھ کر، بیٹھ کر آپ یہ عمل کر سکتے ہو، چلتے پھرتے یہ عمل کر سکتے ہو، تو اس میں آپ ان چیزوں کو استعمال کر سکتے ہو، اس کا آپ کو فائدہ ہی ہوگا.